بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے اسلامی معلوماتی کوئز، جس میں ہم آپ کو سوال و جواب کی شکل میں اسلامی معلومات سے آگاہ کریں گے اور آپ کمنٹس کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ان سوالات میں سے کتنے جوابات آتے تھے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ قرآن پاک میں کس نبی کا نام سب سے زیادہ مرتبہ آیا ہے؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آدم ثانی کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام کو۔ نوع انسانی کے سب سے پہلے رسول کا نام بتائیے۔ جواب حضرت نوح علیہ السلام۔ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم کا نام بتائیے۔ جواب قوم عاد۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام کیا تھا؟ جواب آزر۔ ابو البشر کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام کو۔ اصحاب کہف کتنے بھائی تھے؟ جواب سات۔ کس نبی کے ہاتھ میں سخت لوہا نرم ہو جاتا تھا؟ جواب حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی ولادت کس شہر میں ہوئی؟ جواب کنعان میں۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔